السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف جندال اور میں ہوں ساجد علی خان. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی کمیاب خارجہ پالیسی بھارت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا مستقل ممبر نہ بن سکا. دوران تقریب مودی کو قصائی کہنے پر بھارت میں شدید احتجاج ہوا. اسی سلسلے میں آج خان لا ایسوسی ایٹ کے زیر اہتمام پٹ سلطانی میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے بیان کی حمایت کی گئی اور ان سے اظہار یکجہتی کیا گیا. اس حوالے سے وائس صاحب جندال نے ایک رپورٹ تیار کی ہے جو کہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. والتين والزيتون وطور سينين والبلد الأمين. والتين جینا پہ آئی قصائی جینا پہ آئی اس وقت تک دنیا پہ یا کشمیر پہ امن نہیں آ رہا.
اس رسالے ہویا کہ پورے انڈیا دے وچ اگ بلائی گئی اور اساں اپنے کام نہیں چھوڑے تو نہیں اسی اس کرنے اسی اگنے بیٹا روڈ بھی لبے اساں گلی بھی لبے اڈا کام بھی ہوے جس طرح دو بڑے بڑے رحم آوے تے اسی دھوکا کو ڈرنا پڑے انہاں نال کھڑا ہوا تے پھلانا ہی نہ گلا سچی نشیاتی طور تے اتنے کمزور ہو گئے بیٹا ایمان دی اساں روٹی بھی ہور دینا دے اساں کہنے پے جس سے بلے بڑی گل ہوے سیاست سارے اپنی اپنی کرنی گلا سمجھو میں کچھ ایسی مزاج آدمی کی نہیں کہ کتنا مال رکھ رہا تھا سٹیج دی گل ہے لیکن جے تمہیں لگ گل آوے کوئی پتہ نہیں گل کرے وہ لوگ جو ہوئے وہ پی پی نہ ہوئے کا ہوئے تے ہاتھ منڈا ہونا کچھ پڑے ہو ایک بابا خانم نے بھی ہے کہ جڑا گل کرنا ہے تیڑیاں وچ اگ لگنی ہے تو اس تو بعد بابا بھی بہت بہت بندہ پتا کوئی نہیں ہے پہلی واری کیا مدے گل کی یہ سنا دا لہذا بطور کا اوپر سا بحث نہیں ہونا چاہیے اڈا مقابلہ سے اس نے انا رہی ہے یاد رکھو جڑے آج کل نشاسی نہیں نشاسی نہیں مراسی انا میں نشاسی سمجھنا انا میں مراسی سمجھنا مراسی اگر ہمارے میں نارے شہر مار کے کام کرنا ہے کام ہمارے کو نہیں ہونا جتے ٹھیک کام ہوتی ہے کوئی پارٹی کوئی بندہ کرے سی اسی کرسا اور سمجھ پڑے ہوتا تو تمام بھائی اس بھائی نے کر دیا اصل میں تمام بتایا تھا شامی طرح سے جان پھٹ رہا اس کو فیکٹ ہوتا ہے اپنی اپنا اور کر کے سکھ کے ہوئے ہیں اور اس گل نہ کر کرنے پہ ہیں تین تبلاؤں کو گل کی وڈی پارٹی انڈیا کے خلاف کوئی بڑا پاکستان کا کسی سے ایسی بات اگر کوئی گل کرے سی اور انڈیا اس کے خلاف نہ کے احتجاج کرے سی اسی انشاءاللہ کچھ پڑے رہا تھا جس جائی کے ساتھ کھڑا ہونا پہ کھڑے جس جائی ایک ویڈیو کلپ ایک پیغام کہ اس جناب جڑی نا گل کالی اس نے پیچھے بطور عوام اسی انہوں نے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں اکا وچ ٹوٹلسٹ کیتی گئی شامی جان بھی پروگرام میں اللہ خیر کی تو دو گل کر کہ کوئی دوست عوام سویرے ٹاپ تے اللہ پہ بکڑی والے روڈ لگی 2 لاکھ لاکھ 2 کروڑ 72 لاکھ وہ میں سٹیٹ دی گل کرنا ہو اللہ نے حکم نہ پڑھ گیا پاس بھی ہو گیا تسی گڑی نے بندے کھڑے ہوئے ہو کوئی پیا کے حکم ویسے حکم ویسے ہے جو سی ہو جو سی حکومت روڈ کیتا میں دروازہ ٹھیک ہے جی اسی کھڑے ہوئے ہیں ڈٹ کھڑے ہوئے ہیں ملک کے خاطر کھڑے ہوئے ہیں کوئی اڑا ماما نہیں لگنا لیکن کوئی پتہ بھی جس ملک کے خلاف گل ہوتی اور کوئی اس نے دفاع کرے سی کہ سٹیج کی کرے سی چاہے عمران خان ہوے چاہے آصف زرداری ہوے چاہے سعد رضوی ہوے چاہے نواز شریف ہوے بطور قوم اسی ہے سیاست دار پتہ نہیں آپ کے اپنے سارے آپ کے اپنے کرو لیکن جتنے ملک میں مفاد کی گل ہوے اوتھے انشاءاللہ اسی ہر لیڈر دے پیچھے ہر روز کے اپنے پیچھے جڑا منہ توڑ جواب دے اسی کھڑے ہیں یہ زندہ قوم دی نشانیاں نہیں اس اپنے آپ یہ ثابت نہیں کرنا پتہ سارے کو رہا اسی فلانے گل کی لیے اسی اینا کریں فلانے کی لیے اینا کریں جڑا ٹھیک گل کرے سی اس نے بچ کھڑے رہے کھڑے رہے اور ہر ووٹ تے جس جائی تے ضرورت پئی اسی انشاءاللہ اللہ